दोस्तों, साथियों और नाजरीन इकराम, नई कहानी के साथ करता हूँ मैं आप सबका इस्लामी तरीके से इस्तकबाल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कितने कम ज़र्फ़ है ये गुब्बारे, कितने कम ज़र्फ़ है ये गुब्बारे जो चंद सांसों में फूल जाते हैं। हमारी आज की इस कहानी का मौजू, उन्वान या टॉपिक है हद कर दी आपने। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी कहानी। इकबाल ने कहा, भाई सुल्तान, क्या बात है, आजकल बड़ा पेपर शेपर पढ़ा जा रहा है और यूट्यूब पर बड़ी न्यूज़ शोज देखी जा रही है। सब ठीक तो है? कहीं नेता वेता बनने का इरादा तो नहीं है? सुल्तान ने कहा, तुझे क्यों इतनी तकलीफ हो रही है? पेपर पढ़ना और न्यूज़ देखना कोई गलत बात है क्या? इकबाल ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं, गलत तो नहीं है, लेकिन अब तेरे जैसा फिल्मी लवर न्यूज़पेपर और न्यूज़ चैनल देख रहा है। बस मुझे ये बात हजम नहीं हुई, इसलिए पूछ रहा हूँ। अब सुल्तान भी खिलखिलाकर हंसते हुए इकबाल से कहता है, यार, मुद्दे की बात यह है कि एक फिल्मी दुनिया की लड़की ने दीन की खातिर कितनी कुर्बानी दे दी, दिल जीत लिया यार उस लड़की ने। इकबाल ने कहा, कौन है भाई ये महान हस्ती? सुल्तान बड़े ही ताज्जुब से कहता है, हैं? तू कौन सी दुनिया में रहता है, तुझे नहीं मालूम? इकबाल ने जवाब दिया, नहीं यार, अपने को काम धंधे से फुर्सत मिले तब तो मालूम पड़े कि दीन की खातिर फिलहाल कौन कौन सी हस्तियां क्या क्या कुर्बानियां दे रही है। अब सुल्तान अपनी छाती को चौड़ा करते हुए बड़ी ही खुशी खुशी अपनी कीमती मालूमात का इल्म इकबाल में डाउनलोड करना शुरू कर देता है। वो कहता है, यार, मैं जिसकी बात कर रहा हूं ना, वो लड़की एक जमाने में बड़ी कामयाब फिल्म अदाकारा थी, बड़ी खूबसूरत और बहुत पढ़ी लिखी है। उसने फिल्मी दुनिया में बहुत नाम कमाया, काफी शोहरत भी पाई, लेकिन इतनी कामयाबी और शोहरत को ठुकरा कर वो एकदम से इन सारी चीजों से दूर हो गई और तौबा करके दीनदार बन गई, हिजाब में आ गई, यानी अपने सर को स्कार्फ से ढांक लिया। फिल्मी दुनिया के स्टाइलिश कपड़ों को, यानी जीन्स, टी शर्ट, स्कर्ट छोड़कर अब पूरे ढके हुए कपड़ों में रहती है। इतनी इबादत गुजार बन गई है कि तहज्जुद की नमाज तक नहीं छोड़ती, और माशाअल्लाह कितनी सारी दुआएं भी याद कर ली उसने। भाई, उस लड़की ने दिल जीत लिया। हमारी माओ, बहनों और बेटियों को उससे कुछ सीखना चाहिए। सुल्तान की बातें सुनकर इकबाल खूब जोर जोर से हंसने लगा। इकबाल को हंसता देखकर सुल्तान ने कहा, हैं? मैंने कोई जोक नहीं मारा कि जिस पर तुझे इतनी हंसी आ रही है। तुझे यकीन नहीं आ रहा है तो तू खुद ही देख ले कि वो बेचारी फिल्म अदाकारा अपनी इबादतों के वीडियोस, यानी तहज्जुद की नमाज पढ़ते हुए, दुआएं सुनाते हुए और कुछ फायदामंद दीनी मालूमाती वाले वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड करती रहती है, और कितने सारे मुफ्ती साहेब, आलिम और उलमा भी उसकी तारीफों के पुल बांध रहे हैं। सुल्तान का इस तरह का जवाब सुनकर इकबाल पहले से भी ज्यादा जोर जोर से हंसता है। इकबाल का ऐसा रवैया देखकर सुल्तान दाएं बाएं देखते हुए इकबाल से कहता है, तेरे जैसे चंद मुसलमानों की वजह से आज हमारा बुरा हाल है, क्योंकि तुम लोगों को दीनी बातों पर बड़ी हंसी आती है। मेरा मतलब है कि मैं तुझे इतनी अच्छी बात बता रहा हूँ कि एक फिल्म अदाकारा ने दीन की खातिर अपने ऐश व आराम को छोड़ दिया और अपनी शोहरत को लात मार दी। हमें तो उसकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, लेकिन हौसला अफजाई तो दरकिनार, तू तो इस कदर हंस रहा है जैसे मैं तुझे कोई जोक या लतीफा सुना रहा हूँ। तेरे जैसे बदतमीज इंसान के साथ मुझे बैठना ही नहीं है, मैं जा रहा हूँ। अब इकबाल अपनी हंसी को रोकते हुए सुल्तान से कहता है, अबे रुक रुक, जा मत, तुझे बताता हूँ कि मैं क्यों हंस रहा था। सुल्तान ने कहा, हाँ बोल, क्यों हंस रहा था? अब इकबाल बड़ी ही संजीदगी के साथ सुल्तान से कहता है, यार, हम लोग कितने अजीब हैं। हम फट से चमत्कार को नमस्कार करना शुरू कर देते हैं और गहराई से सोचते ही नहीं कि असल में मामला क्या है। अब सुन, मैं क्यों हंस रहा था। तू जिस फिल्म अदाकारा की बात कर रहा है वो पैदाइशी मुसलमान ही होगी ना? सुल्तान ने कहा, हाँ, वो पैदाइशी मुसलमान है। इकबाल ने कहा, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है,
یعنی کلمہ توحید، نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ۔ اب جو بھی کلمہ توحید کا دل سے اقرار کرتا ہے وہ مسلمان کہلاتا ہے، اور ہر مسلمان پر یہ لازم ہے کہ وہ شرک و بدعت نہ کرے، نماز قائم کرے، رمضان کے روزے رکھے، اور اگر اللہ نے اسے مال و دولت سے نوازا ہے تو وہ حج اور زکوٰۃ کا حق ادا کرے۔ اور جس فلم اداکارہ کے بارے میں تو بات کر رہا ہے تو وہ پیدائشی مسلمان ہی ہے، اسے پہلے ہی سے یہ ساری چیزیں کرنی چاہیے تھی جو ہر مسلمان پر فرض ہے۔ خیر وہ گمراہ تھی، بھٹکی ہوئی تھی، یا اسے کسی نے صحیح سے سمجھایا نہیں تھا، یا جو بھی ہو، لیکن الحمدللہ اللہ نے اسے ہدایت دی، اس نے توبہ کی، تو اب اسے اس ہدایت کو سنبھالنا چاہیے، نہ کہ اس طرح سے پرچار کرنا چاہیے کہ تہجد کی نماز پڑھتے ہوئے اپنے ویڈیوز بنائے، دعائیں پڑھتے ہوئے اپنے ویڈیوز بنائے، یا دوسرے اچھے کام کرتے ہوئے اس طرح سے شوبازی کی جائے، کیونکہ اللہ کو وہی عبادت پسند ہے جو خالص اسی کے لیے کی جائے۔ اور خصوصی طور سے کچھ عبادات تو ایسی ہے جنہیں چھپتے چھپاتے ہی کرنا چاہیے، نہ کہ دکھاوا کرتے ہوئے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اس عبادت کا ڈھنڈورا پیٹا جائے۔ یہ سب کیا ہے؟ جس فلم اداکارہ کے بارے میں تو مجھ سے کہہ رہا ہے، اسے اور دنیا کی ہر مسلمان عورت کو چاہیے کہ وہ مکمل پردہ کرے، اپنے جسم کے ساتھ ساتھ اپنے چہرے کو بھی ڈھانکے۔ ویڈیوز تو دور کی بات ہے، بلکہ کھلے چہرے کے ساتھ غیر مردوں کے سامنے تک نہ آئے۔ اور جو بھی مسلمان مرد ہو یا عورت، اسے اپنے تقوی اور عبادت کو اپنے رب کی رضا کے لیے اختیار کرنا چاہیے، خصوصی طور سے رات کی عبادات، صدقات اور خیرات چھپتے چھپاتے ہی کرنا چاہیے، نہ کہ اس طرح سے ڈھنڈورا پیٹے کہ جیسے نعوذ باللہ اس نے اللہ پر کوئی احسان کر دیا ہو۔ تو ہی سوچ کہ کل تک وہ ایک فلم اداکارہ تھی اور آج وہ دین کی دائی بننے کی کوشش کر رہی ہے۔ کوشش کرنی چاہیے، لیکن سب سے پہلے عقیدہ توحید اور دین کی صحیح سمجھ بوجھ کو خود اپنی زندگی کے معاملات میں شامل کرنا چاہیے۔ یعنی دینی تعلیمات کی بنیاد صرف دو ہی چیزوں پر ہے، ایک رب کا کلام یعنی قرآن، اور دوسرا نبی کا فرمان یعنی صحیح حدیث۔ اور صرف اس اداکارہ کو ہی نہیں بلکہ دنیا میں بسنے والے تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث ہی سے دینی تعلیمات حاصل کرنا چاہیے۔ اور اگر کوئی غیر مسلمان ہے جو اسلام کو سمجھنا چاہتا ہے تو وہ مسلمانوں کو نہ دیکھے بلکہ اسلامی تعلیمات کی جو اصل بنیاد ہے یعنی قرآن اور صحیح حدیث، اس کی اسٹڈی کرتے ہوئے اسلام کو سمجھے۔ سمپل بات ہے۔ افسوس تو اس بات کا ہے کہ تو جن مفتی صاحب، عالم اور علماء کے بارے میں بتا رہا ہے کہ انہوں نے بھی اس کی تعریف کے پل باندھے، تو یہ تو کوئی دلیل نہیں ہوئی، کیونکہ یہ تھوڑی نہ کوئی دینی بحث ہے، بلکہ یہ ان کی اپنی اپنی رائے ہے، اور کسی کی رائے زیرے یا قیاس کا اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں، کیونکہ اسلام پختہ دلیلوں کا نام ہے، قصے کہانی کا نہیں۔ لیکن ہم ہیں کہ ہم ان فالتو چیزوں میں اپنا وقت برباد کرتے رہتے ہیں، لیکن کبھی ہمیں یہ توفیق نہیں ہوتی کہ جو سچے علماء ہیں، یعنی جو قرآن اور صحیح حدیث کا درس دیتے ہیں، جو ہمیں توحید و شرک، سنت اور بدعت کا فرق سمجھانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور جو صرف ہماری آخرت کی نہیں بلکہ ہمیں دنیا میں بھی کامیاب ہونے کے ہنر سکھانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن ہم ان سچے علماء کو تو کبھی اتنا دھیان سے نہیں سنتے، بلکہ ان پر الگ الگ ٹائٹل لگا کر حق بات سے کنی کاٹ لیتے ہیں۔ اتنا کہنے کے بعد اقبال سلطان سے کہتا ہے، حد کر دیا آپ نے۔ اقبال کی باتیں سن کر سلطان نے کہا، بھائی اقبال، تو نے بالکل سچ کہا کہ اسلام دلیلوں کا نام ہے، قصے کہانی کا نہیں۔ تو نے میری آنکھیں کھول دی یار، تیرا بہت شکریہ۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ پیغام یا میسج ملتا ہے کہ ہمیں صرف سمندر کے اوپر کی جھاگ نہیں دیکھنی چاہیے، بلکہ ہمیں بخوبی اس سمندر کی گہرائی کا علم اور اندازہ بھی ہونا چاہیے۔ یعنی اسلام شخصیت پرستی کا نام نہیں ہے، اور نہ ہی کسی بڑی سے بڑی ہستی کے اسلام پر عمل کرنے سے اسلام بلندی پر جاتا ہے۔ بالکل ایسا نہیں ہے، بلکہ جو بھی انسان قرآن اور صحیح حدیث کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالے گا، اس میں اسی کا فائدہ ہے۔ اگر آپ کو یہ میسج یا پیغام اچھا لگا ہو تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔
کیا پتا آپ کا ایک شعر لوگوں کی آنکھوں میں پڑی شخصیت پرستی کی پٹی کو کھول دے۔ اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے اور آپ کے دل کی آواز آپ کو میرا چینل سبسکرائب کرنے کو کہہ رہی ہو تو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کچھ نئی ایکٹیویٹی کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔